ड्रामा सीरियल मुआयना की आने वाली किस्त वाकई नाजरीन के लिए एक ज़बरदस्त धमाका साबित होने वाली है। कहानी अब उस मोड़ पर आ खड़ी है जहां हर किरदार का छुपा हुआ चेहरा बेनकाब होने वाला है और सच्चाइयों के धीरे धीरे सामने आने लगी हैं। जब चीज़ें एक डिलीवरी बॉय को मोटी रकम पकड़ा देती हैं तो इत्तेफाक से जुनैद दूर खड़ा है। ये मंजर देख रहा होता है। इसकी आंखों में हैरानी साफ नजर आने लगती है। जैसे ही डिलीवरी बॉय घर से थोड़ा आगे बढ़ता है, जुनैद इसका रास्ता रोककर इसका कॉलर पकड़ लेता है। जी हाँ नाजरीन, उसके बाद सख्त लहजे में वो उसे कहता है, सीधा सीधा बताओ तुम्हें इतने पैसे क्यों दिए गए। तो उसके बाद नाजरीन बचा डिलीवरी बॉय घबरा कर कहता है, मैडम ने कहा था कि आपके घर का शीशा बदलवाना है, ये इसी क्या खर्चा है। यह सुनकर जुनैद का कंफ्यूजन और बढ़ जाती है, मगर वो इसे जाने नहीं देता है। इसके जहन में अब नए सवाल जन्म लेने लगते हैं। घर लौटकर जुनैद फौरन एशिया से पूछता है, मुझे सच बताओ चीज ने उस लड़के को इतने बड़ी रकम क्यों दी। आसिया का रंग उड़ जाता है। वह हिचकाते हुए कहती है, मैं आपको कुछ नहीं बता सकती। जुनैद नरमी से कहता है और तसल्ली देता है, तुम फिक्र मत करो, जो भी कहूँगा मैं जेजी को तुम्हारा नाम नहीं बताऊंगा। आखिरकार एशिया हिम्मत जुबका कर कहती है, जेजी चाहती है कि आप और मेहरा के दरमियान तलाक हो जाए और लगता है वो अपने मकसद के करीब भी पहुंच चुकी है और वो हमेशा अपने किराएदारों के घर उजाड़ती रहती है और अब आप भी इसी चाल का हिस्सा बन गए हैं। आप मेहरा के साथ इंसाफ नहीं कर रहे। ये अल्फाज सुनकर जुनैद बिल्कुल खामोश हो जाता है। आसिया धीमे आवाज में मजीद कहती है, जो शीशा बदला गया है उसके पीछे एक गहरा राज छुपा है। जुनैद बेचैन होकर पूछता है, कैसा राज। मगर आसिया सिर्फ इतना कहती है, मैं इससे ज़्यादा नहीं बता सकती। बस वादा करें कि मेरी बात चीज़ी तक नहीं पहुंचनी चाहिए। जुनैद वादा करता है और आसिया वहां से चली जाती है। ये मगर जुनैद के जहन में तूफान उठ चुका होता है। इसी बेचैनी के दरमियान जुनैद अचानक फैसला करता है कि वो मेहरा के साथ अपना रिश्ता दुरुस्त करेगा। वो उससे कहता है, मेरा मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। फिर वो सीधा जेजी के पास जाकर कहता है, मैंने तय कर लिया है कि मैं मेरा को तलाक नहीं दूंगा। अब मैं आपको भर कर, अगर आप वाकई मुझसे मोहब्बत करती हैं तो फिर मुझसे निकाह कल के साबित करें। यह सुनते ही जेजी का चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है। उसे समझ नहीं आता कि जुनैद इतनी जल्दी कैसे बदल सकता है। उसका शक फौरन एशिया पर जाता है। वो एशिया को बुलाकर उसके बाल पकड़ लेती है और धमकी देती है, अगर मुझे पता चला कि तुमने मेरा राज जुनैद को बताया है तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। एशिया लज्जाती हुई कहती है, ऐसा कभी नहीं करूंगी, लेकिन अंदर ही अंदर खौफ का शिकार हो जाती है। इस सब के बाद जुनैद जेजी से कहता है, अब मैं इस घर में मेहरा के साथ नहीं रह सकता हूँ। जेजी मजीद हैरान होकर पूछती है, तुम्हें आखिर हो क्या गया है, तुम बिल्कुल बदल चुके हो। जुनैद दर्द भरी आवाज में जवाब देता है, जब से आप हमारी ज़िंदगी में आई हैं हमें सिर्फ नुकसान ही नुकसान हुआ है। हमारा बच्चा अभी पैदा होने से पहले ही हमसे दूर चला गया है। यह सुनकर जेजी परेशान हो जाती है और सोचती है कि किसी भी तरह जुनैद और मेहरा को इस घर से जाने से रोका जाए। रात की तन्हाई में जेजी जुनैद को अपने कमरे में बुलाती है। वो जूस में बेहोशी का दवा मिलाकर इसे पिला देती है। जुनैद बेखबर हो जाता है और जेजी इसके साथ एक झूठी वीडियो रिकॉर्ड कर लेती है। तो बाद जुनैद जब अपना फ़ोन चेक करता है तो जेजी के नंबर से वीडियो देखकर उसके होश उड़ जाते हैं। इसकी दुनिया हिल जाती है। जेजी उसे कॉल करके कहती है, अगर तुमने ये घर छोड़ने की कोशिश की तो ये वीडियो तुम्हारी बीवी तक पहुंच जाएगी।
پھر سوچ لینا کیا ہوگا۔ جنید گھبرا کر کہتا ہے یہ سب جھوٹ ہے، مجھے کچھ یاد نہیں، لیکن جیزی کال کاٹ دیتی ہے۔ جنید شکل ذہنی دباؤ میں آ جاتا ہے۔ میرا اس کے حالات دیکھ کر پوچھتی ہے آپ اتنے پریشان کیوں لگ رہے ہیں؟ جنید بات چھپاتے ہوئے کہتا ہے جو گھر ہم نے پسند کیا تھا وہ کسی اور کو مل گیا۔ میرا مسکرا کر کہتی ہے کوئی بات نہیں، کوشش کر کے کہتی ہے کوئی بات نہیں، ہم کوئی اور گھر دیکھ لیں گے۔ لیکن جنید کے دل میں جو طوفان چل رہا ہوتا ہے وہ اس کا اندازہ صرف اسے ہوتا ہے۔ تو ناظرین، امید ہے آج کا یہ ریویو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو اس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو ایک لائک کر لیں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ریویو کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل معائمہ کی آنے والی قسط واقعی ناظرین کے لیے ایک زبردست دھماکہ ثابت ہونے والی ہے۔ کہانی اب اس موڑ پر آ کھڑی ہے جہاں ہر کردار کا چھپا ہوا چہرہ بے نقاب ہونے والا ہے اور سچائیوں کے دھیرے دھیرے سامنے آنے لگی ہیں۔ جب چیزیں ایک ڈیلیوری بوائے کو موٹی رقم پکڑا دیتی ہیں تو اتفاق سے جنید دور کھڑا ہے، یہ منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں حیرانی صاف نظر آنے لگتی ہے۔ جیسے ہی ڈیلیوری بوائے گھر سے تھوڑا آگے بڑھتا ہے جنید اس کا راستہ روک کر اس کا کالر پکڑ لیتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس کے بعد سخت لہجے میں وہ اسے کہتا ہے سیدھا سیدھا بتاؤ تمہیں اتنے پیسے کیوں دیے گئے؟ تو اس کے بعد ناظرین بچا ڈیلیوری بوائے گھبرا کر کہتا ہے میڈم نے کہا تھا کہ آپ کے گھر کا شیشہ بدلوانا ہے، یہ اسی کیا خرچہ ہے؟ یہ سن کر جنید کا کنفیوژن اور بڑھ جاتی ہے، مگر وہ اسے جانے نہیں دیتا ہے۔ اس کے ذہن میں اب نئے سوالات جنم لینے لگتے ہیں۔ گھر لوٹ کر جنید فوراً ایشیا سے پوچھتا ہے مجھے سچ بتاؤ چیز نے اس لڑکے کو اتنے بڑی رقم کیوں دی؟ ایشیا کا رنگ اڑ جاتا ہے، وہ ہچکچاتے ہوئے کہتی ہے میں آپ کو کچھ نہیں بتا سکتی۔ جنید نرمی سے کہتا ہے اور تسلی دیتا ہے تم فکر مت کرو، جو بھی کہوں گا میں جیزی کو تمہارا نام نہیں بتاؤں گا۔ آخر کار ایشیا ہمت جھٹکا کر کہتی ہے جیزی چاہتی ہے کہ آپ اور مہرا کے درمیان طلاق ہو جائے اور لگتا ہے وہ اپنے مقصد کے قریب بھی پہنچ چکی ہے اور وہ ہمیشہ اپنے کرایہ داروں کے گھر اجارتی رہتی ہے اور اب آپ بھی اسی چال کا حصہ بن گئے ہیں۔ آپ مہرا کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے۔ یہ الفاظ سن کر جنید بالکل خاموش ہو جاتا ہے۔ آسیہ دھیمے آواز میں مزید کہتی ہے جو شیشہ بدلا گیا ہے اس کے پیچھے ایک گہرا راز چھپا ہے۔ جنید بے چین ہو کر پوچھتا ہے کیسا راز؟ مگر آسیہ صرف اتنا کہتی ہے میں اس سے زیادہ نہیں بتا سکتی، بس وعدہ کریں کہ میری بات چیزی تک نہیں پہنچنی چاہیے۔ جنید وعدہ کرتا ہے اور آسیہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ مگر جنید کے ذہن میں طوفان اٹھ چکا ہوتا ہے۔ اسی بے چینی کے درمیان جنید اچانک فیصلہ کرتا ہے کہ وہ مہرا کے ساتھ اپنا رشتہ درست کرے گا۔ وہ اس سے کہتا ہے مہرا میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ پھر وہ سیدھا جیزی کے پاس جا کر کہتا ہے میں نے طے کر لیا ہے کہ میں میرا کو طلاق نہیں دوں گا، اب میں آپ کو بھر کر اگر آپ واقعی مجھ سے محبت کرتی ہیں تو پھر مجھ سے نکاح کر کے ثابت کریں۔ یہ سنتے ہی جیزی کا چہرہ سفید پڑ جاتا ہے، اسے سمجھ نہیں آتا کہ جنید اتنی جلدی کیسے بدل سکتا ہے۔ اس کا شک فوراً ایشیا پر جاتا ہے، وہ ایشیا کو بلا کر اس کے بال پکڑ لیتی ہے اور دھمکی دیتی ہے اگر مجھے پتہ چلا کہ تم نے میرا راز جنید کو بتایا ہے تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ ایشیا لجاتی ہوئی کہتی ہے ایسا کبھی نہیں کروں گی، لیکن اندر ہی اندر خوف کا شکار ہو جاتی ہے۔ اس سب کے بعد جنید جیزی سے کہتا ہے اب میں اس گھر میں مہرا کے ساتھ نہیں رہ سکتا ہوں۔ جیزی مزید حیران ہو کر پوچھتی ہے
तुम्हें आखिर हो क्या गया है? तुम बिल्कुल बदल चुके हो। जुनैद दर्द भरी आवाज़ में जवाब देता है, जब से आप हमारी ज़िंदगी में आई हैं, हमें सिर्फ नुकसान ही नुकसान हुआ है। हमारा बच्चा अभी पैदा होने से पहले ही हमसे दूर चला गया है। यह सुनकर जेजी परेशान हो जाती है और सोचती है कि किसी भी तरह जुनैद और मेहरा को इस घर से जाने से रोका जाए। रात की तन्हाई में जेजी जुनैद को अपने कमरे में बुलाती है। वो जूस में बेहोशी का दवा मिलाकर इसे पिला देती है। जुनैद बेखबर हो जाता है और जेजी इसके साथ एक झूठी वीडियो रिकॉर्ड कर लेती है। सुबह जुनैद जब अपना फ़ोन चेक करता है तो जेजी के नंबर से वीडियो देखकर उसके होश उड़ जाते हैं। इसकी दुनिया हिल जाती है। जेजी उसे कॉल करके कहती है, अगर तुमने ये घर छोड़ने की कोशिश की तो ये वीडियो तुम्हारी बीवी तक पहुंच जाएगी, फिर सोच लेना क्या होगा। जुनैद घबरा कर कहता है, ये सब झूठ है, मुझे कुछ याद नहीं। लेकिन जैसी कॉल काट देती है, जुनैद शक्ल जहनी दबाव में आ जाता है। मेरा इसके हालात देखकर पूछती है, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? जुनैद बात छुपाते हुए कहता है, जो घर हमने पसंद किया था वो किसी और को मिल गया। मेरा मुस्कुरा कर कहती है, कोई बात नहीं, कोशिश करके कहती है, कोई बात नहीं, हम कोई और घर देख लेंगे। लेकिन जुनैद के दिल में जो तूफान चल रहा होता है वो उसका अंदाज़ा सिर्फ इसे होता है। तो नाजरीन, उम्मीद है आज का ये रिव्यू आपको पसंद आया होगा। तो इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को एक लाइक कर लें और अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको रिव्यू कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सीरियल मुआयमा की आने वाली किस्त वाकई नाजरीन के लिए एक ज़बरदस्त धमाका साबित होने वाली है। कहानी अब उस मोड़ पर आ खड़ी है जहां हर किरदार का छुपा हुआ चेहरा बेनकाब होने वाला है और सच्चाइयों के धीरे धीरे सामने आने लगी हैं। जब चीज़ें एक डिलीवरी बॉय को मोटी रकम पकड़ा देती हैं तो इत्तेफाक से जुनैद दूर खड़ा है, ये मंजर देख रहा होता है। इसकी आंखों में हैरानी साफ नजर आने लगती है। जैसे ही डिलीवरी बॉय घर से थोड़ा आगे बढ़ता है, जुनैद इसका रास्ता रोककर इसका कॉलर पकड़ लेता है। जी हाँ नाजरीन, उसके बाद सख्त लहजे में वो उसे कहता है, सीधा सीधा बताओ तुम्हें इतने पैसे क्यों दिए गए। तो उसके बाद नाजरीन, बचा डिलीवरी बॉय घबरा कर कहता है, मैडम ने कहा था कि आपके घर का शीशा बदलवाना है, ये इसी क्या खर्चा है। यह सुनकर जुनैद का कन्फ्यूज़न और बढ़ जाती है, मगर वो इसे जाने नहीं देता है। इसके जहन में अब नए सवालात जन्म लेने लगते हैं। घर लौटकर जुनैद फौरन आसिया से पूछता है, मुझे सच बताओ, चीज़ ने उस लड़के को इतने बड़ी रकम क्यों दी? आसिया का रंग उड़ जाता है। वह हिचकिचाते हुए कहती है, मैं आपको कुछ नहीं बता सकती। जुनैद नरमी से कहता है और तसल्ली देता है, तुम फिक्र मत करो, जो भी कहूँगा मैं जेजी को तुम्हारा नाम नहीं बताऊंगा। आखिरकार एशिया हिम्मत जुबका कर कहती है, जेजी चाहती है कि आप और मेहरा के दरमियान तलाक हो जाए और लगता है वो अपने मकसद के करीब भी पहुंच चुकी है और वो हमेशा अपने किराएदारों के घर उजाड़ती रहती है और अब आप भी इसी चाल का हिस्सा बन गए हैं। आप मेहरा के साथ इंसाफ नहीं कर रहे। ये अल्फाज सुनकर जुनैद बिल्कुल खामोश हो जाता है। आसिया धीमे आवाज में मजीद कहती है, जो शीशा बदला गया है उसके पीछे एक गहरा राज छुपा है। जुनैद बेचैन होकर पूछता है, कैसा राज? मगर आसिया सिर्फ इतना कहती है, मैं इससे ज़्यादा नहीं बता सकती, बस वादा करें कि मेरी बात चीज़ी तक नहीं पहुंचनी चाहिए। जुनैद वादा करता है और आसिया वहां से चली जाती है। ये मगर जुनैद के जहन में तूफान उठ चुका होता है। इसी बेचैनी के दरमियान जुनैद अचानक फैसला करता है कि वो मेहरा के साथ अपना रिश्ता दुरुस्त करेगा। वो उससे कहता है, मेरा मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ,
मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। फिर वो सीधा जेजी के पास जाकर कहता है, मैंने तय कर लिया है कि मैं मेरा को तलाक नहीं दूंगा। अब मैं आपको भर कर, अगर आप वाकई मुझसे मोहब्बत करती हैं तो फिर मुझसे निकाह कल के साबित करें। यह सुनते ही जेजी का चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है। उसे समझ नहीं आता कि जुनैद इतनी जल्दी कैसे बदल सकता है। उसका शक फौरन एशिया पर जाता है। वो एशिया को बुलाकर उसके बाल पकड़ लेती है और धमकी देती है, अगर मुझे पता चला कि तुमने मेरा राज जुनैद को बताया है तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। एशिया लज्जाती हुई कहती है, ऐसा कभी नहीं करूंगी, लेकिन अंदर ही अंदर खौफ का शिकार हो जाती है। इस सब के बाद जुनैद जेजी से कहता है, अब मैं इस घर में मेहरा के साथ नहीं रह सकता हूँ। जेजी मजीद हैरान होकर पूछती है, तुम्हें आखिर हो क्या गया है? तुम बिल्कुल बदल चुके हो। जुनैद दर्द भरी आवाज में जवाब देता है, जब से आप हमारी ज़िंदगी में आई हैं हमें सिर्फ नुकसान ही नुकसान हुआ है। हमारा बच्चा अभी पैदा होने से पहले ही हमसे दूर चला गया है। यह सुनकर जेजी परेशान हो जाती है और सोचती है कि किसी भी तरह जुनैद और मेहरा को इस घर से जाने से रोका जाए। रात की तन्हाई में जेजी जुनैद को अपने कमरे में बुलाती है। वो जूस में बेहोशी का दवा मिलाकर इसे पिला देती है। जुनैद बेखबर हो जाता है और जेजी इसके साथ एक झूठी वीडियो रिकॉर्ड कर लेती है। सुबह जुनैद जब अपना फ़ोन चेक करता है तो जेजी के नंबर से वीडियो देखकर उसके होश उड़ जाते हैं। इसकी दुनिया हिल जाती है। जेजी उसे कॉल करके कहती है, अगर तुमने ये घर छोड़ने की कोशिश की तो ये वीडियो तुम्हारी बीवी तक पहुंच जाएगी, फिर सोच लेना क्या होगा। जुनैद घबरा कर कहता है, ये सब झूठ है, मुझे कुछ याद नहीं। लेकिन जेजी कॉल काट देती है। जुनैद शक्ल जहनी दबाव में आ जाता है। मेरा इसके हालात देखकर पूछती है, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? जुनैद बात छुपाते हुए कहता है, जो घर हमने पसंद किया था वो किसी और को मिल गया। मेरा मुस्कुरा कर कहती है, कोई बात नहीं, कोशिश करके कहती है, कोई बात नहीं, हम कोई और घर देख लेंगे। लेकिन जुनैद के दिल में जो तूफान चल रहा होता है वो उसका अंदाज़ा सिर्फ इसे होता है। तो नाजरीन, उम्मीद है आज का ये रिव्यू आपको पसंद आया होगा। तो इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को एक लाइक कर लें और अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको रिव्यू कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सीरियल मुआयमा की आने वाली किस्त वाकई नाजरीन के लिए एक ज़बरदस्त धमाका साबित होने वाली है। कहानी अब उस मोड़ पर आ खड़ी है जहां हर किरदार का छुपा हुआ चेहरा बेनकाब होने वाला है और सच्चाइयों के धीरे धीरे सामने आने लगी हैं। जब चीज़ें एक डिलीवरी बॉय को मोटी रकम पकड़ा देती हैं तो इत्तेफाक से जुनैद दूर खड़ा है, ये मंजर देख रहा होता है। इसकी आंखों में हैरानी साफ नजर आने लगती है। जैसे ही डिलीवरी बॉय घर से थोड़ा आगे बढ़ता है, जुनैद इसका रास्ता रोककर इसका कॉलर पकड़ लेता है। जी हाँ नाजरीन, उसके बाद सख्त लहजे में वो उसे कहता है, सीधा सीधा बताओ तुम्हें इतने पैसे क्यों दिए गए। तो उसके बाद नाजरीन, बचा डिलीवरी बॉय घबरा कर कहता है, मैडम ने कहा था कि आपके घर का शीशा बदलवाना है, ये इसी क्या खर्चा है। यह सुनकर जुनैद का कन्फ्यूज़न और बढ़ जाती है, मगर वो इसे जाने नहीं देता है। इसके जहन में अब नए सवालात जन्म लेने लगते हैं। घर लौटकर जुनैद फौरन एशिया से पूछता है, मुझे सच बताओ, चीज़ ने उस लड़के को इतने बड़ी रकम क्यों दी? एशिया का रंग उड़ जाता है। वह हिचकिचाते हुए कहती है, मैं आपको कुछ नहीं बता सकती। जुनैद नरमी से कहता है और तसल्ली देता है, तुम फिक्र मत करो, जो भी कहूँगा मैं जेजी को तुम्हारा नाम नहीं बताऊँगा। आखिरकार एशिया हिम्मत जुबका कर कहती है, जेजी चाहती है कि आप और मेहरा के दरमियान तलाक हो जाए और लगता है वो अपने मकसद के करीब भी पहुंच चुकी है।
اور وہ ہمیشہ اپنے کرایہ داروں کے گھر اجارتی رہتی ہے، اور اب آپ بھی اسی چال کا حصہ بن گئے ہیں۔ آپ مہرا کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے۔ یہ الفاظ سن کر جنید بالکل خاموش ہو جاتا ہے۔ آسیہ دھیمے آواز میں مزید کہتی ہے، جو شیشہ بدلا گیا ہے اس کے پیچھے ایک گہرا راز چھپا ہے۔ جنید بے چین ہو کر پوچھتا ہے، کیسا راز؟ مگر آسیہ صرف اتنا کہتی ہے، میں اس سے زیادہ نہیں بتا سکتی، بس وعدہ کریں کہ میری بات چیزی تک نہیں پہنچنی چاہیے۔ جنید وعدہ کرتا ہے اور آسیہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ مگر جنید کے ذہن میں طوفان اٹھ چکا ہوتا ہے۔ اسی بے چینی کے درمیان جنید اچانک فیصلہ کرتا ہے کہ وہ مہرا کے ساتھ اپنا رشتہ درست کرے گا۔ وہ اس سے کہتا ہے، مہرا میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ پھر وہ سیدھا جیزی کے پاس جا کر کہتا ہے، میں نے طے کر لیا ہے کہ میں مہرا کو طلاق نہیں دوں گا۔ اب میں آپ کو بھر کر، اگر آپ واقعی مجھ سے محبت کرتی ہیں تو پھر مجھ سے نکاح کر کے ثابت کریں۔ یہ سنتے ہی جیزی کا چہرہ سفید پڑ جاتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آتا کہ جنید اتنی جلدی کیسے بدل سکتا ہے۔ اس کا شک فوراً ایسیا پر جاتا ہے۔ وہ ایسیا کو بلا کر اس کے بال پکڑ لیتی ہے اور دھمکی دیتی ہے، اگر مجھے پتہ چلا کہ تم نے میرا راز جنید کو بتایا ہے تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ ایسیا لذاتی ہوئی کہتی ہے، ایسا کبھی نہیں کروں گی، لیکن اندر ہی اندر خوف کا شکار ہو جاتی ہے۔ اس سب کے بعد جنید جیزی سے کہتا ہے، اب میں اس گھر میں مہرا کے ساتھ نہیں رہ سکتا ہوں۔ جیزی مزید حیران ہو کر پوچھتی ہے، تمہیں آخر ہو کیا گیا ہے؟ تم بالکل بدل چکے ہو۔ جنید درد بھری آواز میں جواب دیتا ہے، جب سے آپ ہماری زندگی میں آئی ہیں ہمیں صرف نقصان ہی نقصان ہوا ہے۔ ہمارا بچہ ابھی پیدا ہونے سے پہلے ہی ہم سے دور چلا گیا ہے۔ یہ سن کر جیزی پریشان ہو جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ کسی بھی طرح جنید اور مہرا کو اس گھر سے جانے سے روکا جائے۔ رات کی تنہائی میں جیزی جنید کو اپنے کمرے میں بلاتی ہے۔ وہ جوس میں بے ہوشی کا دوا ملا کر اسے پلا دیتی ہے۔ جنید بے خبر ہو جاتا ہے اور جیزی اس کے ساتھ ایک جھوٹی ویڈیو ریکارڈ کر لیتی ہے۔ صبح جنید جب اپنا فون چیک کرتا ہے تو جیزی کے نمبر سے ویڈیو دیکھ کر اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ اس کی دنیا ہل جاتی ہے۔ جیزی اسے کال کر کے کہتی ہے، اگر تم نے یہ گھر چھوڑنے کی کوشش کی تو یہ ویڈیو تمہاری بیوی تک پہنچ جائے گی، پھر سوچ لینا کیا ہوگا۔ جنید گھبرا کر کہتا ہے، یہ سب جھوٹ ہے، مجھے کچھ یاد نہیں۔ لیکن جیزی کال کاٹ دیتی ہے۔ جنید شکل ذہنی دباؤ میں آ جاتا ہے۔ میرا اس کے حالات دیکھ کر پوچھتی ہے، آپ اتنے پریشان کیوں لگ رہے ہیں؟ جنید بات چھپاتے ہوئے کہتا ہے، جو گھر ہم نے پسند کیا تھا وہ کسی اور کو مل گیا۔ میرا مسکرا کر کہتی ہے، کوئی بات نہیں، کوشش کر کے کہتی ہے، کوئی بات نہیں، ہم کوئی اور گھر دیکھ لیں گے۔ لیکن جنید کے دل میں جو طوفان چل رہا ہوتا ہے وہ اس کا اندازہ صرف اسے ہوتا ہے۔ تو ناظرین، امید ہے آج کا یہ ریویو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو اس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو ایک لائک کر لیں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ریویو کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل معائمہ کی آنے والی قسط واقعی ناظرین کے لیے ایک زبردست دھماکہ ثابت ہونے والی ہے۔ کہانی اب اس موڑ پر آ کھڑی ہے جہاں ہر کردار کا چھپا ہوا چہرہ بے نقاب ہونے والا ہے اور سچائیوں کے دھیرے دھیرے سامنے آنے لگی ہیں۔ جب چیزیں ایک ڈیلیوری بوائے کو موٹی رقم پکڑا دیتی ہیں تو اتفاق سے جنید دور کھڑا ہے، یہ منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں حیرانی صاف نظر آنے لگتی ہے۔ جیسے ہی ڈیلیوری بوائے گھر سے تھوڑا آگے بڑھتا ہے، جنید اس کا راستہ روک کر اس کا کالر پکڑ لیتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس کے بعد سخت لہجے میں وہ اسے کہتا ہے، سیدھا سیدھا بتاؤ تمہیں اتنے پیسے کیوں دیے گئے؟ تو اس کے بعد ناظرین، بچا ڈیلیوری
بوائے گھبرا کر کہتا ہے، میڈم نے کہا تھا کہ آپ کے گھر کا شیشہ بدلوانا ہے، یہ اسی کیا خرچہ ہے؟ یہ سن کر جنید کا کنفیوژن اور بڑھ جاتی ہے، مگر وہ اسے جانے نہیں دیتا ہے۔ اس کے ذہن میں اب نئے سوالات جنم لینے لگتے ہیں۔ گھر لوٹ کر جنید فوراً ایشیا سے پوچھتا ہے، مجھے سچ بتاؤ، چیز نے اس لڑکے کو اتنے بڑی رقم کیوں دی؟ ایشیا کا رنگ اڑ جاتا ہے، وہ ہچکچاتے ہوئے کہتی ہے، میں آپ کو کچھ نہیں بتا سکتی۔ جنید نرمی سے کہتا ہے اور تسلی دیتا ہے، تم فکر مت کرو، جو بھی کہوں گا میں جیزی کو تمہارا نام نہیں بتاؤں گا۔ آخر کار ایشیا ہمت جھٹکا کر کہتی ہے، جیزی چاہتی ہے کہ آپ اور مہرا کے درمیان طلاق ہو جائے، اور لگتا ہے وہ اپنے مقصد کے قریب بھی پہنچ چکی ہے، اور وہ ہمیشہ اپنے کرایہ داروں کے گھر اجارتی رہتی ہے، اور اب آپ بھی اسی چال کا حصہ بن گئے ہیں۔ آپ مہرا کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے۔ یہ الفاظ سن کر جنید بالکل خاموش ہو جاتا ہے۔ آسیہ دھیمے آواز میں مزید کہتی ہے، جو شیشہ بدلا گیا ہے اس کے پیچھے ایک گہرا راز چھپا ہے۔ جنید بے چین ہو کر پوچھتا ہے، کیسا راز؟ مگر آسیہ صرف اتنا کہتی ہے، میں اس سے زیادہ نہیں بتا سکتی، بس وعدہ کریں کہ میری بات چیزی تک نہیں پہنچنی چاہیے۔ جنید وعدہ کرتا ہے اور آسیہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ مگر جنید کے ذہن میں طوفان اٹھ چکا ہوتا ہے۔ اسی بے چینی کے درمیان جنید اچانک فیصلہ کرتا ہے کہ وہ مہرا کے ساتھ اپنا رشتہ درست کرے گا۔ وہ اس سے کہتا ہے، مہرا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ پھر وہ سیدھا جیزی کے پاس جا کر کہتا ہے، میں نے طے کر لیا ہے کہ میں میرا کو طلاق نہیں دوں گا۔ اب میں آپ کو بھر کر، اگر آپ واقعی مجھ سے محبت کرتی ہیں تو پھر مجھ سے نکاح کر کے ثابت کریں۔ یہ سنتے ہی جیزی کا چہرہ سفید پڑ جاتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آتا کہ جنید اتنی جلدی کیسے بدل سکتا ہے۔ اس کا شک فوراً ایشیا پر جاتا ہے۔ وہ ایشیا کو بلا کر اس کے بال پکڑ لیتی ہے اور دھمکی دیتی ہے، اگر مجھے پتہ چلا کہ تم نے میرا راز جنید کو بتایا ہے تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ ایشیا لجاتی ہوئی کہتی ہے، ایسا کبھی نہیں کروں گی، لیکن اندر ہی اندر خوف کا شکار ہو جاتی ہے۔ اس سب کے بعد جنید جیزی سے کہتا ہے، اب میں اس گھر میں مہرا کے ساتھ نہیں رہ سکتا ہوں۔ جیزی مزید حیران ہو کر پوچھتی ہے، تمہیں آخر ہو کیا گیا ہے؟ تم بالکل بدل چکے ہو۔ جنید درد بھری آواز میں جواب دیتا ہے، جب سے آپ ہماری زندگی میں آئی ہیں ہمیں صرف نقصان ہی نقصان ہوا ہے۔ ہمارا بچہ بھی پیدا ہونے سے پہلے ہی ہم سے دور چلا گیا ہے۔ یہ سن کر جیزی پریشان ہو جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ کسی بھی طرح جنید اور مہرا کو اس گھر سے جانے سے روکا جائے۔ رات کی تنہائی میں جیزی جنید کو اپنے کمرے میں بلاتی ہے۔ وہ جوس میں بے ہوشی کا دوا ملا کر اسے پلا دیتی ہے۔ جنید بے خبر ہو جاتا ہے اور جیزی اس کے ساتھ ایک جھوٹی ویڈیو ریکارڈ کر لیتی ہے۔ صبح جنید جب اپنا فون چیک کرتا ہے تو جیزی کے نمبر سے ویڈیو دیکھ کر اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ اس کی دنیا ہل جاتی ہے۔ جیزی اسے کال کر کے کہتی ہے، اگر تم نے یہ گھر چھوڑنے کی کوشش کی تو یہ ویڈیو تمہاری بیوی تک پہنچ جائے گی، پھر سوچ لینا کیا ہوگا۔ جنید گھبرا کر کہتا ہے، یہ سب جھوٹ ہے، مجھے کچھ یاد نہیں، لیکن جیزی کال کاٹ دیتی ہے۔ جنید شکل ذہنی دباؤ میں آ جاتا ہے۔ میرا اس کے حالات دیکھ کر پوچھتی ہے، آپ اتنے پریشان کیوں لگ رہے ہیں؟ جنید بات چھپاتے ہوئے کہتا ہے، جو گھر ہم نے پسند کیا تھا وہ کسی اور کو مل گیا۔ میرا مسکرا کر کہتی ہے، کوئی بات نہیں، کوشش کر کے کہتی ہے، کوئی بات نہیں، ہم کوئی اور گھر دیکھ لیں گے۔ لیکن جنید کے دل میں جو طوفان چل رہا ہوتا ہے وہ اس کا اندازہ صرف اسے ہوتا ہے۔ تو ناظرین، امید ہے آج کا یہ ریویو آپ کو پسند آیا ہوگا، تو اس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو ایک لائک کر لیں،
اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ریویو کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل معائمہ کی آنے والی قسط واقعی ناظرین کے لیے ایک زبردست دھماکہ ثابت ہونے والی ہے۔ کہانی اب اس موڑ پر آ کھڑی ہے جہاں ہر کردار کا چھپا ہوا چہرہ بے نقاب ہونے والا ہے اور سچائیوں کے دھیرے دھیرے سامنے آنے لگی ہیں۔ جب چیزیں ایک ڈیلیوری بوائے کو موٹی رقم پکڑا دیتی ہیں تو اتفاق سے جنید دور کھڑا ہے، یہ منظر دیکھ رہا ہوتا